بسم الله الرحمن الرحيم. شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. اذا زلزلت الارض زلزالها جب زمین بھونچال سے ہلا دی جائے گی. واخرجت الارض اثقالها اور زمین اپنے اندر کے بوجھ نکال ڈالے گی. وقال الانسان ما لها اور انسان کہے گا کہ اس کو کیا ہوا ہے. يومئذ تحدث اخبارها اس روز وہ اپنے حالات بیان کر دے گی. بأن ربك اوحى لها کیونکہ تمہارے پروردگار نے اس کو حکم بھیجا ہوگا. يومئذ يصدر الناس اشتاتا ليروا اعمالهم اس دن لوگ گروہ گروہ ہو کر آئیں گے تاکہ ان کو ان کے اعمال دکھا دیے جائیں. فمن يعمل مثقال ذره خيرا يره تو جس نے ذرہ بھرنے کی ہوگی وہ اس کو دیکھ لے گا. ومن يعمل مثقال ذره شرا يره اور جس نے ذرہ بھر برائی کی ہوگی وہ اسے دیکھ لے گا.